يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا فولين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله السلام علیکم خواتین و حضرات، السلام علیکم ناظرین و حاضرین۔ ماہ رمضان کی 12ویں تاریخ، آپ سب کو باران رحمت میں استقبال کرتے ہیں۔ امید ہے آپ سب ٹھیک ٹھاک خیر خیریت سے ہوں گے۔ اور ناظرین، آج کا ٹاپک، آج کا اسلامی موضوع جو ہم ڈسکس کرنے والے ہیں، واقعی نہایت اہم ہے ہر ایک فرد کے لیے، چاہے وہ چھوٹا ہو یا پھر بڑا، مرد ہو یا عورت، شادی شدہ ہو یا غیر شادی شدہ۔ اللہ ہمیں گناہ سے بچائے، ہمیں ہدایت دے، لیکن ہم سب سے کبھی نہ کبھی یہ گستاخی ضرور ہوئی ہے کہ ہم اپنے والدین سے کبھی نہ کبھی تو منہ بنا لیتے ہیں، اور کہیں ہلکی پھلکی تو کہیں خطرناک ناراضگی اور لڑائی چلتی رہتی ہے۔ اور آپ کو پتا ہے کہ ہم ان اللہ بہت اہم بات میں نے ایک بہت اہم بات پڑھی ہے، انسان کی بربادی کا وقت تب شروع ہو جاتا ہے جب اس کے والدین اس کے غصے اور ناراضگی کی وجہ سے اسے نصیحت کرنا چھوڑ دیں۔ مطلب آج کل کی اولاد تو ماں باپ سے ایسے سلوک کرتی ہیں کہ وہ بیچارے اسے نصیحت کرنے سے بھی ڈرتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جن رشتوں کو جوڑنے کا حکم دیا ہے ایسے ہی لوگ بڑا نقصان اٹھانے والے ہیں۔ سورہ بقرہ۔ بالکل ٹھیک کہا علی آپ نے، ہمیں اپنے والدین کی بالکل بھی قدر نہیں ہے۔ ہم جو رشتہ سب سے زیادہ فور گرانٹیڈ لیتے ہیں وہ والدین کا رشتہ ہوتا ہے۔ اکثر ہم لوگ ایسا کرتے ہیں، ہم لوگ اگنور کر دیتے ہیں کہ جب کال آ رہی ہوتی ہے ماں کی یا باپ کی، تو ہم کہتے ہیں کہ اچھا بھی اٹھا لیں گے،
ابھی کال بیک کر لیں گے, بالکل. انفیکٹ ہمیں کبھی کبھی آواز بھی سنائی دے گی تو اگنور کر دیتے, پتہ نہیں کیا کام یا نصیحت ہوگی اب ان کے پاس. اسی طرح اور کیا ترکیبوں سے ہم جانے انجانے میں اپنے والدین کا دل دکھا دیتے ہیں. وہ ماں جس کے پیروں تلے جنت ہے, باپ جو زمانے کی اس تپتی دھوپ میں شفقت میں, آخرت کی جنت کی تو بہت فکر ہے لیکن خدا نے تو جنت ہمیں دنیا میں دی, ہم اس کی کوئی فکر نہیں کرتے کہ آخرت میں ہم اس کے بھی جواب دے ہوں گے. اور یاد رکھیں, باپ کی بوڑھا جہنم تک پہنچ سکتی ہے, اور یاد رکھیں کہ باپ کی بددعا جہنم تک پہنچ سکتی ہے. آج اسی بارے میں ہم جانیں گے اپنے علماء سے وہ کون ہے. ہمیشہ کی طرح ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہم آپ کا تعارف کرائیں گے, لیکن اس سے پہلے ہم چلتے ہیں حافظ وقاری نعمان حسینی بھائی کے پاس. حضور خط سے سلام آیا پیام آیا, جھکاؤ نظرے بچھاؤ پل کے ادب کا عالم فرشتے حیرت سے تک رہے ہیں, یہ کون سی ایت ہے, حق ہے سنبھل یہاں ہے منزل قدم قدم پر, پہنچنا در پر تو کہنا آقا سلام لیجے غلام آیا, پہنچنا در پر تو کہنا آقا سلام اور فضا میں دبے
فرش تا عرش گونجتی ہے فضا میں لبیک کی صدائیں فرش تا عرش ہر ایک قربان ہو رہا ہے زبان پہ یہ کہ اس کا نام آیا ہر ایک قربان ہو رہا ہے زبان حضور حق سے سلام آیا پیام آیا رمضان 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 السلام علیکم ویلکم بیک آپ آ چکے ہیں واپس باران رحمت رمضان ٹرانسمیشن میں اور میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ہماری اس خوبصورت ٹرانسمیشن کے لیے اشتراک کیا ہے ہمارے ساتھ کوکا کولا اور سرف ایکسل نے. سرف ایکسل کہتا ہے کہ روزانہ کیجئے ایک نیکی اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم روزانہ کریں بہت ساری نیکیاں کیونکہ رمضان کا مہینہ ہے, 12واں روزہ ہے ماشاءاللہ سے آج, اور ہم دوسرے عشرے میں آ چکے ہیں, مغفرت کے عشرے میں ہم لوگ قدم رکھ چکے ہیں. جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں, علی نے آپ کو بتایا بریک سے پہلے کہ ہمارا آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہے نافرمان اولاد. ہم واقعی ہی اپنے ماں باپ کی قدر نہیں کرتے, اور جو لوگ جو بچے اپنے ماں باپ کی قدر نہیں کرتے وہ بہت ہی بدقسمت ہیں. ان کے لیے دنیا ہو گئی ہے, دنیا میں ان کے لیے کیا سزا ہے اور آخرت میں ان کے لیے کیا عذاب ہے اس پہ ہم بالکل بات کریں گے. لیکن یہاں پہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث سنانا چاہتی ہوں آپ کو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے, جس نے اپنے والدین کو گالی دی اس کے سر پر جہنم میں اس قدر آگ کے انگارے برسیں گے کہ جیسے زمین پر بارش برستی ہے. اللہ اکبر, استغفر اللہ. جی, اور میں یہاں پہ انٹروڈکشن کراتی چلوں, ہمارے ساتھ علامہ سید ضامن عباس صاحب یہاں پہ موجود ہیں. خیریت سے تشریف رکھیں. السلام علیکم جی. اور ان سے ہم ڈیفینیٹلی بات کریں گے کہ جو بچے نافرمان ہیں علامہ صاحب اور اپنے ماں باپ کی قدر نہیں کرتے, بدتمیزی کرتے ہیں, اگنور کرتے ہیں, ان کے لیے دنیا میں سب سے پہلے مجھے بتائیں کہ دنیا میں کیا سزا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی محمد وآلہ الطاہرین, اما بعد, وقال اللہ سبحانہ وتعالی وقضى ربک الا تعبدوا الا اياہ وبالوالدین احسانا. جو آپ کا موضوع ہے نافرمان اولاد, اس سے پہلے کہ ایک مرحلہ اور بھی آتا ہے, اور وہ مرحلہ ہوتا ہے فرما بردار اولاد. یہ ہمیں بتائیں کہ فرما بردار اولاد کیسی ہوتی ہے, اور جہاں تک تعلق رہا کہ پروردگار عالم نے والدین کو کیا مرتبہ عطا کیا ہے, تو دیکھیے سورہ بنی اسرائیل کی جو آیت تلاوت کی گئی یہاں پر, اس میں اللہ نے اپنی عبادت کے فوراً بعد والدین کا تذکرہ کیا ہے. سبحان اللہ. قضا ربو کا, یہ خدا کا حتمی فیصلہ ہے کہ عبادت فقط اللہ کی ہوگی. پھر اللہ نے کہا کہ اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو. اما یبلغن عندک الکبر, اور پھر کہا کہ اگر تمہاری جوانی میں ان میں سے کسی ایک کو کے ساتھ نرم لہجے کے ساتھ گفتگو کرنا, سخت لہجہ استعمال نہ کرنا, وقفس لہما جناح الذل من الرحمہ, اور جب ان کے ساتھ چلو تو شانوں کو جھکا کر چلو. یہ حکم, یہ رتبہ, یہ احترام اللہ نے یت رسول خدا کو دیا ہے کہ رسول کے سامنے اپنی آواز کو بلند مت کرنا, رسول کے آگے نہ چلنا, اور جب چلنا تو شانوں کو جھکا کر چلنا. بے شک بابا بابا. اگر اس کے بعد اللہ نے یہ مرتبہ کسی کا بیان کیا ہے, تو جہاں عبادت کے بعد والدین کے ساتھ احسان کیا ذکر کیا اللہ نے, وہیں احترام میں رسول کے احترام کے بعد
نبی کریم کے احترام کے بعد اگر کسی کے احترام کو اللہ نے فرض اور واجب قرار دیا ہے تو والدین کا احترام ہے. سبحان اللہ. اب وہ اولاد نوجوان بیٹا کوئی فرزند اولاد یہ دیکھنا چاہتی ہے کہ اللہ نے کتنی نعمتیں اس کو عطا کی ہیں جی, تو ان تمام نعمتوں میں سے نعمت عظمیٰ, نعمت کبرا, سب سے بڑی نعمت, سب سے بڑی عظیم نعمت جی یہ ہے کہ اگر کوئی بیٹا اپنی عین جوانی میں اپنے والدین کے بڑھاپے کو محسوس کرے, اپنے والدین کے بڑھاپے کو پا لے. اگر کوئی جوان اولاد بڑھاپے میں اپنے ماں باپ کو پا لے, یعنی اس کی جوانی ہو, والدین کا بڑھاپا, جس طرح ماں باپ نے بچے کی خدمت کی, اسی رول ریورسل کی بات کر رہے ہیں. اسی طرح سے دیکھیں نوجوان کی جوانی کریمہ کا حکم دیا گیا اور وہ دعا کیا منگوائی گئی, قل رب ارحمھما کما ربیانی صغیرا, حکم یہ دیا کہ اپنے والدین کے لیے دعا کرو کہ اے پروردگار عالم میرے والدین پر اسی طرح سے رحم فرما جس طرح سے انہوں نے میری کمسنی میں مجھ پر رحم کیا. واہ واہ واہ, سبحان اللہ, کیا بات ہے. آپ کے توسل سے یہ بات ان نوجوان اولادوں کو کہ وہ خوش نصیب اولاد ہے کہ جو اپنی جوانی پر میں والدین کا بڑھاپا دیکھ رہی ہے جی, وہ جوان بیٹا غریب نہیں ہے. اگر جس کے سامنے اس کے ضعیف والدین اس کے پاس موجود ہیں, سمجھے اپنے آپ کو سب دنیا کا امیر ترین فرد سمجھے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ, کہ جو اپنی جوانی میں اپنے ماں باپ کے بڑھاپے کا سامنا کر رہا ہے, دیکھ رہا ہے. اکثر و بیشتر یہ ہوتا ہے, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جوان اولاد ہونے کے بعد یہ کہہ دیتی ہے کہ والدین کو سمجھ میں نہیں آتی, بڑھاپا ہے, سمجھتے نہیں ہیں, حالات کو نہیں جانتے, سمجھتے نہیں ہیں. یاد رکھیے کہ اکثر بیشتر جب آج کل کا نوجوان یہ کہتا ہے کہ والدین ہیں ان کو نئے زمانے کی پتہ نہیں ہے, حالات نہیں جانتے, بس ضد کر بیٹھتے ہیں, تو یاد رکھیے کہ ہر عمل کا ایک رد عمل ہوتا ہے, ہر ایکشن کا کچھ والدین کی باتوں کو سامنا کرنا پڑتا ہے ہمیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہماری طبیعت میل نہیں کھا رہی ہوتی, ہمارا مزاج میچ نہیں کر رہا ہوتا, ہمیں باتیں بری لگ رہی ہوتی ہیں والدین کی. جب کبھی اور والدین اپنی ضد پر ہوتے ہیں, وہ اپنی بات پر قائم رہتے ہیں, جب کبھی ایسے حالات کا سامنا کرنا پڑے تو اس جوان اولاد کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ ریئیکشن ہے میرے اس ایکشن کا کہ جب میں بھی کمسن تھا. دیکھیے بڑھاپے کو اور بچپنے کو جو کہا گیا نا کہ بچپنا پلٹ کر واپس آتا ہے, بے پلٹ کر واپس آتی ہے, فل راؤنڈ سرکل گھومنا پڑتا ہے سر, بالکل. آپ دیکھیے کہ بڑھاپے میں بالکل وہی عادتیں, مزاج, طبیعتن بچپن کی, عقلی طور پر نہیں, طبیعتن وہ چیز ہو جاتی جو کیفیت کسی بچے کی بچپنے میں ہوتی ہے. بالکل بالکل ایسے ہی ایک جوان اولاد کو سمجھنا چاہیے کہ جب کبھی میں چھوٹا تھا مجھے موسم کی تمیز نہیں تھی, گرمی ہے سردی ہے, مجھے غربت اور امارت کا پتہ نہیں تھا کہ غربت کیسے کہتے ہیں اور امیری کیسے کہتے ہیں. میں تو یہ جتنا جانتا ہوں کہ جب میں چھوٹا تھا, کمسن تھا, آدھی رات کو کسی بات کے لیے مچل گیا اور ضد کر بیٹھا تو میرے ماں باپ یہ نہیں کہتے تھے کہ یہ کہتے تھے بچہ ہے سمجھ نہیں رہا کہ باپ کی اس وقت موسم کے اعتبار سے حالات ایسے سے نہیں ہیں, اس موسم میں جا نہیں سکتا, یا مالی طور پہ میرے حالات ایسے نہیں ہیں. غرض یہ کہ چونکہ وہ جانتے ہیں کہ بچہ ہے, اس کو عقل نہیں ہے, سمجھ نہیں, اتنا شعور نہیں ہے کہ ماں باپ کے حالات کیسے ہیں, لیکن پھر بھی اس وقت بھی ماں باپ پوری کوشش کرتے تھے, پوری کوشش کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے بچپنے میں ہماری خواہشات کی خاطر اپنے جذبات کو, اپنی مجبوری کے بچہ ہے کمسن ہے, بھی سمجھ نہیں ہے, اس کو بہت سیکریفائسز کی. یہی وہ عمل ہوتا ہے جس کا رد عمل ہمیں اپنی جوانی میں ان کے بڑھاپے کی صورت میں نظر آ رہا ہوتا ہے, پر جس طرح سے انہوں نے ہمیں برداشت کر لیا تھا, اب ہماری باری ہے. بے شک اس سے بڑی نعمت میں کہتا ہوں کہ ہو نہیں سکتی کہ جو جوان بیٹا اپنے ماں باپ کا بڑھاپا برداشت بھی ایک اتنا اچھا الفاظ نہیں, جس طرح انہوں نے ہمیں پالا تھا اب ہماری باری ہے. نہیں دیکھیے امام ایک ایسے گوشت کا, یعنی کہہ لیجیے کہ چھوٹا کم سن بچہ تھا میں, میری گردن ٹھہرتی نہیں تھی, اپنے دھڑک جاتی تھی, پتلیاں ٹھہرتی نہیں تھیں, بالکل میرے ہاتھ نرم و نازک تھے, میری ٹانگوں میں طاقت تھی نہیں, ایسے عالم میں کون تھا جو میری ایک آواز پر لپک کے میری فیلنگس کو محسوس کیا کرتا تھا.
دیکھیں آنے والا بچہ جو کمسن بچہ ہوتا ہے عالم رضا تو جو بچہ ہوتا ہے اس کو کہنے کی صلاحیت تو نہیں ہوتی نا, لیکن اللہ نے اس کو ایک رونے کا وصف عطا کیا ہوتا ہے. یہ رونا ایک نعمت ہے خدا کی طرف سے جو بچے کو ملتا ہے. پر جب بچہ روتا ہے تو رو کر اپنی ہر خواہش کا, اپنی ہر ضرورت کا اظہار کرتا ہے. ہر بچے بٹھا دیجئے, اکٹھے کر دیجئے, وہ سب بچے رو رہے ہوں گے, لیکن جو حقیقی ماں ہوگی وہ اپنے بچے کی اس فیلنگ کو محسوس کرنے کی, یہ بچہ اس وقت رو رہا ہے تو بھوک کی طلب ہے اس کو, اس وقت رو رہا ہے تو آیا اس کے جسم میں کہیں تکلیف ہو رہی ہے, اس وقت رو رہا ہے تو اس کی یہ کیوں رو رہا ہے, اس کے رونے کی اس کیفیت کا اندازہ یہ وہ فقط ماں ہی لگا سکتی ہے. تو یاد رکھیے کہ اولاد اگر سمجھتی ہے کہ میں ہم نے ایک اچھا گھر دے دیا, ایک اچھا بستر دے دیا, ایک اچھا کمرہ دے دیا, دو تین نوکر دے دیے ہم نے, اگر کوئی اولاد اتنا بھی کر رہی ہے تو حق ادا ہو گیا. کیسے کیسے حالات آئے, کم سنی سے نوجوانی تک, نوجوانی سے لے کے جوانی تک, گرمی ہے تو گرم موسم سے کیسے بچایا, سردی تھی تو سردی سے کیسے بچایا. میں یہ دیکھتا تھا کہ جب دنیاوی نعمتیں کبھی کبھی ہمارے گھر میں کم ہو جاتی تھیں تو ان نعمتوں کے کم ہونے کے باوجود میری ماں اور میرا باپ میری ضرورت کے لیے کس کس طریقے سے کوششیں کرتے تھے, کس کس طرح سے کوششیں کیا کرتے تھے. جی میں وہ محسوس کرتا ہوں کہ اگر کبھی موسم سرد ہو رہا ہے اور زمین ٹھنڈی ہے تو میری ماں مجھے ٹھنڈے بستر پر نہیں لٹا رہی, ٹھنڈی زمین پر نہیں لٹا رہی, خود لیٹ رہی ہے اور مجھے اپنے سینے پر لٹا رہی ہے کہ میرے بچے کو سردی نہ لگ جائے. کہا کہ کیسے کیسے اذیتوں کے ساتھ, کیسے کیسے حالات کے ساتھ مجھے میری ماں نے جوان کیا, میرے ماں باپ نے جوان کیا. تو میں یہ سوچتا ہوں کہ وہ کون سا میرا عمل ہو سکتا ہے کہ جس کی بنیاد پر میں کہہ سکوں کہ شاید میں نے اپنے ماں باپ کی محنت کو صلہ دے دیا. میرے امام کہتے ہیں کہ کوئی عمل نظر ہی نہیں آتا ماں سوائے شکر کے سوا. سبحان اللہ. مولانا صاحب یہیں آپ سے اجازت لے کے آپ کو روکیں گے کیونکہ بریک پر جانے کا وقت آ گیا. جب واپس آئیں گے یہیں سے ہم شروع کریں گے کہ یہ بہت ہی اہم ٹاپک ہم آج ڈسکس کر رہے ہیں, کہیں نہیں جائیے گا. اور یہ یاد دلاتے جائیں کہ اس شو میں ہمارا ساتھ دیا ہے کوکا کولا اور سرف ایکسل نے. ویل بی رائٹ بیک. السلام علیکم, ویلکم بیک. اور ٹاپک ہے ہمارا نافرمان اولاد, اور نافرمان اولاد کے لیے کیا سزا ہے اور فرما بردار اولاد کے لیے کیا اجر ہے, اس پہ ہم بالکل بات کر رہے ہیں. علی آپ کنٹینیو. ہم گفتگو کر رہے تھے مولانا سید جامین عباس صاحب کے ساتھ, اور ابھی ابھی ہمیں جوائن کیے ہیں مفتی طارق مسعود صاحب نے. السلام علیکم. خیریت سے جناب؟ روزہ کیسے چل رہا ہے؟ الحمدللہ. دیکھیں پہلا عشرہ ختم ہو چکا ہے, مغفرت کا عشرہ شروع ہو گیا ہے, پتہ بھی نہیں چلا, حالانکہ کافی شدید گرمی بھی برس رہی ہے. اور آپ ٹھیک ہیں؟ آپ کی آواز نہیں آ رہی مفتی صاحب. الحمدللہ ٹھیک ہوں. یہ بلند آواز سے یہ بتا رہی تھی. ہمارا آج کا جو ٹاپک ہے بہت اہم ٹاپک ہے, نافرمان اولاد کے بارے میں گفتگو چل رہی تھی. لیکن اس سے پہلے آپ سب سے درخواست ہے, ہمارے تمام ٹیلی ویژن آڈینس سے اور ہمارے تمام حاضرین اور ناظرین جو اسٹوڈیو میں ہیں, ہمارے کیمرامین بھائی صاحب کامران عباس بھائی کے والد صاحب جو ہیں عزیز عباس صاحب, ان کی طبیعت کچھ ناساز ہے, ہائی بلڈ پریشر ہو گیا ہے. تو سب سے درخواست ہے کہ کائنڈلی آپ انہیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد کیجیے گا. اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے. آمین. بات چیت چل رہی تھی آپ سے, وہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں, پھر آتے ہیں مفتی طارق کے پاس. سوال میں آپ کو ایک بار پھر یاد کرا دیتی ہوں کہ جو نافرمان اولاد ہے اس کا دنیا میں, اس کی دنیا میں کیا سزا ہے, پہلے یہ بتا دیں, پھر آخرت کی تو آپ بتائیں گے ہی. جی جی دیکھیے, سب سے جہاں سب سے بڑی نعمت جوانی میں والدین کی موجودگی, ان کا وجود رحمت ہے, سب سے بڑی نعمت ہے. تو جتنی بڑی نعمت ہوگی اتنی ہی بڑی سزا ہوگی. اس کا احساس نہیں کر رہا, اس کو محسوس نہیں کر رہا, اس کا شکر ادا نہیں کر رہا, تو شکر ادا نہیں کر رہا اس کا تو اتنی ہی بڑی سزا بھی ہوگی اس کی. نا شکرا. تو وہ اولاد کہ جو والدین کی قدر نہیں کرتی, نافرمانی کرتی ہے, نافرمانی سے مراد کیا, دیکھیے پہلے تو ڈیفینیشن یہ بھی طے ہونی چاہیے کہ نافرمانی کہتے کس کو ہیں. اس میں اولاد کتنے قصوروار ہے اور والدین کتنے قصوروار ہیں اس میں. جی بالکل, بنیادی چیز تو بنیادی یہ بھی تو دھیان لانا چاہیے نا.
دیکھیے وہ واقعہ ملتا ہے کہ ایک رو رہا ہے, بیٹے پر اثر نہیں ہو رہا, دیکھیے اس کا احساس نہیں ہو رہا, بیٹے کتنے دیر دیتا ہے اس کو احساس نہیں, احساس نہیں. اس پوچھا گیا کہ بیٹے کو پڑھایا تم نے کہا, انہوں نے کانوینٹ میں پڑھایا, پھر اعلیٰ تعلیم کا دلوائی, انہوں نے کہا میں نے برطانیہ بھیج دیا تھا کانوینٹ میں, پھر برطانیہ بھیج دیا تھا, جوانی وہاں گزر گئی اس کی. تو بات اتنی سی ہے کہ دیکھیں یہ کہنے کو تو بہت چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں لیکن بہت اہم باتیں ہیں. بالکل آپ نے بچپن سے جو اس کو ماحول پرووائڈ کیا ہے نا, اس کے نفس میں, طبیعت میں, وہ سب چیزیں وہ صلاحیت کر گئی ہیں نا وہاں پہ, وہ ٹھیک ہے نا, وہ سب طرح. اب ظاہر ہے کہ وہ میری ویسے ضرورت پوری کر دیتا ہے لیکن بات نہیں مانتا. تو جس معاشرے میں وہ رہ کر آ رہا ہے وہاں اس معاشرے کے اندر اتنا تو ہے کہ انسانیت, انسان انسان ہونے کے ناطے احترام تو اپنی جگہ موجود ہے, اقدار نہیں ہے ان کی. جی جی, یعنی تربیت میں کمی رکھتی نا, بنیادی چیز ہے کہیں نہ کہیں ساری کا سارا بلیم ہی دے دینا کہ اولاد نافرمان ہوگی تو سارا قصور اولاد ہی کا ہے. اس میں جہاں اولاد کے حقوق ہیں وہیں والدین کی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں اپنی جگہ. کیفیت کیا ہوتی ہے دیکھیے کہ ابھی بچہ ہمارا 3 سال کا ہوا, ہم جس سوسائٹی میں رہ رہے ہیں پاکستان میں, پوری دنیا میں ماشاء اللہ آپ لوگ ٹریول کرتے رہتے ہیں, کبھی کبھی ہمارا بھی جانا ہو جاتا ہے, دنیا میں چلے جائیے وہاں تعلیم کے لیے ایک ایج معین ہے, 7 ایئرس منیمم. 7 سال سے پہلے دنیا میں, یعنی یورپ میں چلے جائیں کہیں چلے جائیے آپ, 7 سال سے پہلے الاؤ نہیں ہے کہ اسکول میں آپ اس کو تعلیم کے لیے بھیجیں گے. اچھا, اپنے یہاں انہوں نے قانون یہ نافذ کیا ہوا ہے, ہمارے یہاں قانون دوسرا نافذ کر دیا گیا کہ جہاں 3 سال کا بچہ ہوا آپ تو پرائیویٹ اسکول کی ضرورت تعلیم ہے کہ اگر ڈیٹ آف برتھ مینشن کر دیتے ہیں کہ 3 سال 2 دن کا بھی اگر ہو گیا ہے تو داخلہ نہیں دیں گے, نہیں دیں گے, بلکہ 2.5 سال کے بچے. رسول خدا کی حدیث ہے کہ 3 کیٹیگریز بتائیں بچے کی, کہا کہ الولدو سیدو کا سب عظیم, اور 7 سال کے بعد, اگلے 7 سال کے بعد کہا کہ تم اس کے سردار بے شک اور یہ تیرا غلام بے شک. اس نے پوچھا کہ حبیب خدا یہ بتائیے 7 سال کا بچہ میرا سردار اور میں اس کا غلام. کہا یہ بتا سردار کہتے ہیں کس کو ہیں؟ کہا سردار آرڈر دیتا ہے نا فقط, حکم دیتا ہے, غلام کا کام کیا ہوتا ہے؟ اتباع کرنا, فالو کرنا اس کو. کہا 7 سال تک تیرے اس بچے کی کیفیت یہ ہوتی ہے نہیں ہوتی؟ اپنی خواہشات کا اظہار کرے گا, اپنی جو چاہیے اس کا اظہار کر رہا ہے, اس کو اس سے غرض نہیں کہ باپ تیری یاد ہے ایسی ہے تو تو قبول کرے, اور تو قبول کر رہا ہے بے شک بے شک. اور کہا کہ اگلے 7 سال اس کو اپنا غلام بنا لو, صحیح, تربیت کے لگام اس کے منہ میں ڈال دو. مولانا صاحب میں یہ جاننا چاہوں گا, مفتی صاحب آپ کے پاس آتے ہیں کہ یہ نافرمانی کی جو ہم بات کر رہے ہیں, یہ نافرمانی کی وجہ ہوتی کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ, ہر بچہ فطرت پہ پیدا ہوتا ہے, فطرت کا مطلب نیک پیدا ہوتا ہے, برا کوئی بھی بچہ نہیں ہوتا بے شک. فَأَبَاهُ يُهَوِّدَانِهِ أَوْ يُنَصِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ, فرمایا اس کے والدین اس کو یہودی, عیسائی یا مجوسی بنا دیتے ہیں. کیا مطلب کہ والدین بناتے ہیں اپنی اولاد کو, وہ خود سے نہیں بنتا, خود تو وہ نیک ہی پیدا ہوتا ہے, اس میں اچھائیاں ہوتی ہیں, برائی سے نفرت کا جذبہ لے کے پیدا ہوتا ہے, اسلام پہ پیدا ہوتا ہے. اسلام کا مطلب ہے فطرت پہ, نیچر پہ, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کو فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, جو نیچر ہے جو اللہ نے جس پہ انسانوں کو پیدا کیا, اس نیچر کا نام اسلام ہے. سبحان اللہ. سچ بولنا, جھوٹ سے بچنا, برائی سے بچنا, رشتہ داری جوڑنا, ظاہر ہے اسی چیز کا نام اسلام ہے, اسلام کے ٹیننٹس پہ. ہاں, فکو رقبتی نوی طعام فی یوم ذی مسغبہ, قرآن نے اسلام چلتا ہے کہ بچے کی طبیعت میں جیسے والدین کا بہت دخل ہوتا ہے, ایسے ہی بچے کو بگاڑنے میں بھی والدین کا بہت گہرا دخل ہوتا ہے. میرا ایک تجزیہ ہے کہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ بچے کی تربیت بہت زیادہ مشکل ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے. یعنی بچے کو اچھا بنانا جو لوگ کہتے ہیں نا بہت مشکل کام ہے, میں سمجھتا ہوں ایسا نہیں ہے, کیونکہ اس حدیث میں ہمیں اشارہ مل رہا ہے کہ ماحول بچے کو خراب کرتا ہے. والدین کا ذکر کیوں کیا؟ اس لیے کہ بچہ رہتا والدین کے پاس ہے نا, تو بچے کو جو ماحول ملتا ہے وہ جیسا ملے گا بچہ ویسا بنے گا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ بچے کو اگر آپ نے اچھا بنانا ہے تو آپ اچھا ماحول دے دیں اس کو, گھر پر بھی, اسکول گھر پہ بھی, اسکول پہ بھی, کہیں بھی اس کی ایکٹیویٹیز نوٹ کریں, کن لوگوں کے ساتھ اٹھ رہا بیٹھ رہا ہے, دوستی یاری کس کس کے ساتھ رکھیں گے, کہ یہ برے لوگوں کے ساتھ تو نہیں بیٹھ رہا, تو وہ خود بخود اچھائی کی طرف جائے گا, کیونکہ اچھائی کی طرف لانا نہیں ہے, اچھائی کی طرف, اچھا تو وہ پیدا ہوا تھا نا, واہ واہ, تو پیدا اچھا, بڑی بات کی, جی جی بالکل. تو اس کو اچھائی کی طرف لانا نہیں, برائی سے بچانا ہے, اچھائی کے ٹریک پہ تو وہ فطرتاً چلتا رہے گا. بالکل, اللہ نے انسان کو اچھا پیدا کیا, برا نہیں. بڑی بات کہتی, جی جی. تو میں سمجھتا ہوں تربیت میں والدین کا یہ بہت بڑا کردار ہے, اور والدین اگر اس کو فوکس کریں گے تو انشاءاللہ بچہ بگڑے گا نہیں.
اب میں ایک عام سی بات کرنا چاہتا ہوں لیکن ایک فرینک بات ہے. میں کبھی کبھار سوچتا ہوں کہ یہ جو اولاد اپنے والدین کے ساتھ نافرمان ہو جاتی ہے, یہ ڈسکس کرتے تفصیل سے کرتے ہیں, لیکن حال فی الحال ہمیں ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے. وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو اسی ٹاپک کو کنٹینیو کریں گے. بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے, پلیز ڈونٹ گو اینی ویئر. السلام علیکم, ویلکم بیک. آپ آ چکے ہیں واپس بارانِ رحمت رمضان ٹرانسمیشن میں, اور ہماری اس ٹرانسمیشن میں ہمارے ساتھ اسپانسر کیا ہے کوکا کولا اور سرف ایکسل نے. اور آج ہم بات کر رہے ہیں بہت ہی اہم ٹاپک پہ, نافرمان اولاد پر. اور بالکل میں بڑھوں گی سید جامین عباس صاحب کی طرف کہ یہ بتائیے کہ وہ لوگ بھی تو ہیں, وہ بچے بھی تو ہیں, وہ اولادیں بھی تو ہیں جو اپنے ماں باپ کے ساتھ ساتھ اپنے نانا نانی دادا دادی کا بھی بہت خیال کرتے ہیں, بڑی محبت بڑی شفقت سے پیش آتے ہیں, ان کو سنبھال کے رکھتے ہیں. ایسے لوگوں کے لیے کیا حکم ہے؟ ظاہر ان کے لیے نعمتیں ہیں, دنیا میں بھی نعمتیں ہیں, اور آخرت میں صورت میں ہو, یا نانا نانی کی صورت میں ہو, یا دادا دادی کی صورت میں ہو. اتنا بڑا مرتبہ دیا گیا کہ جس گھر میں بزرگ کا ہونا, اور جس گھر میں مصری مثال دی گئی ہے, جیسے کہ کوئی کسی گھر میں نبی آ جائے, کسی گھر میں اگر کوئی بزرگ موجود ہے اور اس وہ گھر والے اس بزرگ کا جو مصر نبی وہاں موجود ہے جی, اس کا اگر احترام کر رہے ہیں, اس کی اطاعت کر رہے ہیں, اس کی تابے داری کر رہے ہیں, تو وہی اجر ہے جو کسی نبی کی خدمت کے بدلے مل رہا ہوتا ہے, پر وہی اجر ادا کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اس لیے کہ دیکھیے اطاعت کی منزل میں اللہ نے اپنی اطاعت, رسول کی اطاعت, صاحبان امر کی اطاعت, اس کے بعد والدین کی اطاعت کا حکم دیا ہے. ٹھیک ہے, اطاعت کسی اور کے لیے نہیں کہی گئی, صرف والدین کے لیے کہی گئی ہے, اور پھر والدین کے والدین. جو ہم ایک بات کر رہے تھے کہ بہت ضمن بات یہ مکمل ہو جائے کہ دیکھیے ہوتا کیا ہے کہ ہم جس معاشرے میں رہ رہے ہیں اس معاشرے میں کہتے ہیں کہ جس وقت ماں بچے کو ماں کی ضرورت ہے اس وقت کیا کیا ماں نے, کسی اچھے سے انگلش میڈیم اسکول کو ڈھونڈا اور وہاں اس کے حوالے کر دیا. یعنی 3 سال کا بچہ ابھی جب وہ کچھ بولنے کی پوزیشن میں آیا ہے, جیسے اس کو ہر وقت لمحے ماں کا لمس چاہیے, ماں کی تربیت چاہیے, اٹھا کے اس نے اسکول میں داخل کرا دیا. جو ٹائم ماں کو دینا چاہیے تھا وہ ماں سے دوری کی صورت میں اس کو مل رہا ہے. ٹھیک ہے, اب پھر وہ ماں توقع یہ کرے کہ ویسے ہی شفقت اور ویسی ہی محبت مجھے اس بچے سے مل جائے, بچے باڈی میں منتقل کر رہے ہوتے ہیں. یہ ایک الہی نظام ہے جو محسوس نہیں ہو رہا ہوتا, غیر محسوس طریقے سے یہ سب سارا سسٹم ہو رہا ہے. مولانا صاحب, یہ میں یہاں قطع کلامی نہیں کرنا چاہتا لیکن یہ ڈیبیٹیبل پوائنٹ ہے سر. 3 سال کی عمر میں ماں باپ آج کل خاص طور پہ ہمارے ملکوں میں, ہند پاکستان میں, جب بچوں کو جلدی اسکول میں بھیج دیتے, نرسری میں وغیرہ وغیرہ, وہ پورے دن کے لیے تو بھیجتے نہیں, ایک آدھ گھنٹے کے لیے بچہ آ جاتا ہے. اس سے بچے کی کانفیڈنس کافی بڑھتی ہے, سیلف سفیشنسی بڑھتی ہے, اور ماں جو اپنی آپ تربیت نہیں دے پاتی, کیونکہ کئی کئی بار ماں ڈرتی ہیں کہ میں بچے کو اس طرح سکھا نہیں سکتی, وہ آٹومیٹکلی ٹیچر اسکول میں سکھا دیتے ہیں. تو اٹس اے ڈبل ایج سورڈ, اس میں فائدہ بھی ہے اور نقصان بھی ہے. اس میں عرض کروں میں اس لیے دیکھیے, پھر وہ روایت سامنے آتی ہے کہ ٹیچر والدین کے برابر مرتبہ دیا گیا ٹیچر بے شک. کیونکہ دیکھیے یہ آپ نے بات اچھی کہی, لیکن یہ بہت ریئر ہوتا ہے ایسا کہ آپ کو ایسا انسٹیٹیوشن مل گیا, ایسی ٹیچر مل گئی. اسی لیے ٹیچر اور ماں ان دونوں کا کمبینیشن میچ کرنا چاہیے. کریکٹ, کیونکہ پہلی آپ ہو رہا ہے وہ تو وہ ٹیچر کے پاس جا رہا ہے, ان دونوں کا کمبینیشن جب تک میچ نہیں کرے گا اس وقت تک نہیں. ٹھیک ہے, اسی لیے جو پیرنٹس میٹنگ ہوتی ہے نا اسکولوں میں جی, بنیادی طور پہ یہ میٹنگ ہوتی ہے اسی لیے ہے. لیکن وہاں ماں ڈسکشن کیا ہو رہی ہوتی ہے, میرے بچے نے نمبر اچھے نہیں لیے, اس نے گریڈ اچھا نہیں لیا, یہ پاس کیوں نہیں ہوا. نہیں, شروع کے 2 سال تو 3 سال صرف ماں یا باپ جا کے اسکول میں اگر داخل کرا بھی دیا ہے پہلے, بتا کے صرف یہ پوچھے کہ اس کی عادت و اطوار کیسی ہیں, ٹیچر بتائے اس کی عادت و اطوار ایسی ہیں, آپس پہ کمیونیکیشن کرے, ٹرانسفر کرے آپس میں. اگر یہ دونوں گودے میچ کر جائیں, یہ دونوں آغوشیں میچ کر جائیں, تو پھر یقیناً ایک مثالی اسٹوڈنٹ بھی سامنے آتا ہے جی, ایک مثالی بچہ بھی سامنے آتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن میں نے عرض کیا کہ دیکھیے یہ مزاج ہمارے ہاں تعلیم کا جو یہ معیار
تین سال کی ایج کا. مجھے بتائیے دنیا میں جو ترقی کا راگ الاپ رہے ہیں ان کے یہاں کیوں نہیں الاؤ کہ تین سال کے عمر میں بچوں کو بھیج دیجیے. وہاں ان کا قانون ہے کہ 7 ایئرز کا بچہ ہوگا تو اسکول میں داخلہ دیا جائے گا. آپ کے خیال میں بھی نہیں سر, لیکن وہاں پر بھی نرسری, میرے بچے دونوں باہر ملک میں پیدا ہوئے ہیں. نرسری ایک الگ چیز ہے. تو سر نرسری بھی ایک قسم کی کنٹر گارڈن نرسری, ایک سٹیجز ہوتے ہیں نا ہر قسم کے. آپ ڈائریکٹلی بچے کو اسکول میں تو نہیں ڈالتے کہ فرسٹ سٹینڈرڈ میں. آپ کی بات میں ایگری کرتا ہوں میں. وہ کنٹر گارڈن میں آئے گا, سوشل اسکلز ڈیولپ کرے گا, دوسرے بچوں کے ساتھ 1 گھنٹہ دن کا سپینڈ کرنا سیکھے گا. آہستہ آہستہ اسی طرح تعلیم دی جاتی ہے. مشکل ساری ہو رہی ہے کہ ہم وہ اسکل سیکھنے کے لیے جیسا اس کو ماحول یا معاشرہ پرووائڈ کر رہے ہیں, پھر اس سے وہی چیز ملے گی ہمیں. بے شک ہم ایک مسلم ملک میں رہتے ہوئے ہم یہ چاہیں کہ وہ بچہ جو ہے وہ اسلامی اقدار کے مطابق بیہیو کیوں نہیں کر رہا. ٹھیک ہے, تو ہم جیسا ٹھیک ہے ایک صلاحیت اس کے اندر مضبوط پیدا ہوگا. یہاں تو ٹھیک ہے, میں اگری کرتا ہوں آپ کی بات سے, لیکن بات یہ کہ جو وہ بنیادی چیزیں جو ماں سے ٹرانسفر ہونی ہیں, جو ماں باپ سے ٹرانسفر ہونی ہیں, وہ اسکول سے ٹرانسفر نہیں ہونی. ایک دو ادارے ہم بھی چلا رہے ہیں اور اس یہ پریکٹس ہم بھی کر رہے ہیں, ہم نے جو تجربے کیے ہیں تو ہمارے سامنے یہ آیا کہ نہیں, بہت گیپ رہ جاتا ہے, بہت گیپ رہ جاتا ہے. تو ظاہر ہے کہ انہوں نے ایک کنڈر گارڈن ایک سیکشن الگ ہو گیا. ہمارے یہاں وہ ہمارے یہاں لکھا تو ضرور جا رہا ہوتا ہے, لیکن ہمارے یہاں بہت 20% اس اسٹینڈرڈ پر چیزیں پوری اتر رہی ہوتی ہیں جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں یہاں پر. ٹھیک ہے نا, تو بات یہ کہ ہمیں اپنے معاشرے میں رہتے ہوئے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ بنیادی چیزیں اوران کا دیکھیں, ایک بیج زمین بویا جاتا ہے نا, گیہوں کا بیج بوئیں گے آپ تو گیہوں نکلے گا اس میں سے, گندم نہیں نکلے گی اس میں. آپ کے کہنے کا مطلب بس یہ ہے کہ نافرمان اولاد کچھ تھوڑا سا حصہ ماں باپ کا بھی ہوتا ہے, غلطی ماں باپ کی بھی ہوتی ہے کہ وہ تھرو آؤٹ ان کی تربیت ہی ایسے کر رہے ہیں. دیکھیے تھوڑا بہت نہیں, بہت بڑا حصہ والدین کا ہوتا ہے کہ اسکول جا رہا ہے بچہ. سر میرا سوال اب یہ ہے, معاف کیجئے قطع کلامی کے لیے آپ سے, مفتی صاحب آپ کے پاس آتا ہوں. جیسے کہ مولانا صاحب کہہ رہے ہیں بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے والدین کی تربیت پر, میں بالکل بات مانتا ہوں. آپ کی بات پر آتے ہیں کہ کوئی بھی بچہ غلط پیدا نہیں ہوتا, سب رائے خدا پر پیدا ہوتے ہیں, نیک پیدا ہوتے ہیں. تو اب اگر ان دونوں بات کا کمبینیشن ہم لے لیتے ہیں کہ تربیت بھی صحیح ملی, پھر نہیں, پھر نافرمان نہیں نکلتا. اور اگر نکلا آگے جا کر زندگی میں, دیکھیں اصول اور ضابطے کبھی بھی کلی یعنی ہمیشہ قواعد کلیہ نہیں ہوتے کہ وہ ہر جگہ اپلائی ہوتے ہوں. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کی کتنی اچھی تربیت کی مگر وہ بگڑ گیا. بے شک. ٹھیک ہے نا, لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیوی کی کتنی اچھی تربیت کی ہوگی مگر وہ بگڑ گئیں. تو کچھ چیزیں اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہیں, اسی وجہ سے ہمیں حکم یہ ہے کہ ہم اسباب مکمل اختیار کریں بھلائی کے اور خیر کے, نتائج ہم اللہ پہ چھوڑ دیں. عمل الانسان ما تمنا, اللہ فرماتے ہیں سب کچھ بہت کچھ کرنے کے باوجود بھی, کیونکہ اس میں اس بچے کا بھی تو اپنا بھی تو دخل ہے نا, وہ تربیت لیتا کتنی ہے. آپ نے اس کو بہت اچھا ماحول دیا, آپ نے اس کی تربیت کی پوری کوشش کر لی, ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا, مگر وہ صحیح بننا چاہتا ہی نہیں ہے, خود اس کے بھی تو اپنے ارادے کا دخل ہے نا. وہ خواہش, کیونکہ انسان کے ساتھ اللہ نے نفس اور شیطان بھی لگایا ہے, جہاں اس کو فطرت کے راستے پہ چلا دی اللہ نے, فالہمہا فجورہا وتقواہا, فرمایا ہم نے اس کو گناہ کا راستہ بھی دکھایا ہے, برائی کا راستہ بھی دکھایا ہے, خواہشات کا راستہ بھی دکھایا ہے. تو اب وہ اپنے اختیار سے اگر وہ خواہشات ہی کے راستے کو اختیار کرتا ہے تو آپ بندوق کے زور سے تو اس کو نہیں لا سکتے نا سیدھے راستے پر. تو ایسا یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ کوئی ایسا ماحول کریٹ کر لیں کہ ساری دنیا کے سارے انسان نیک بن جائیں گے, یہ ممکن نہیں ہے. خیر اور شر کا چلتا رہے گا. یہ جتنی ڈیبیٹ ہوتی ہیں اس قسم کی, جیسے اب آپ لوگ یہ پروگرام کر رہے ہیں, ماشاء اللہ بہت اچھا پروگرام ہے کہ بچوں کی تربیت کے حوالے سے, اگر والدین اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہے اور اولاد کی نکاح میں بلا وجہ تاخیر کرتے چلے جا رہے ہیں, تو پھر تو شریعت کا صاف حکم موجود ہے, اولاد کو حق حاصل ہے کہ وہ نکاح کر سکتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. علامہ ضامن عباس کی طرف بڑھتے ہیں. آپ سے سوال میں یہ کروں گی علامہ صاحب کہ نعوذ باللہ استغفر اللہ کہتے ہوئے بھی جملے بیان یہ کہتے ہوئے بھی مجھے اللہ معاف کرے شرم آ رہی ہے کہ جو اولاد اپنے ماں باپ پہ ہاتھ اٹھاتی ہے, اللہ استغفر اللہ, سختی سے بات کرتے ہیں, جھڑک کے بات کرتے ہیں, نعوذ باللہ ہاتھ اٹھا دیتے ہیں, ان کے لیے کیا کہا گیا ہے؟ دیکھیے کہ نافرمان اولاد, اور پھر نافرمان خالی قول کی حد تک نہیں, بولنے کی حد تک نہیں, وہ اولاد تو دنیا کے بد ماں باپ پر ہاتھ اٹھائے اور جہنم کے جو پست ترین مقامات ہیں وہاں اس کا ٹھکانہ ہوگا ایسی اولاد کا. اور دیکھیے والدین کے وجود کی برکتیں آپ دیکھیے کہ ایک شخص بیمار ہوا, دم نہیں نکل رہا اس کا, لوگ گئے رسول خدا کے پاس, رسول خدا نے پوچھا کہ اس کے ماں باپ زندہ ہیں, کہا کہ باپ تو زندہ نہیں ہے, ماں زندہ ہے.
ماں کو بلایا گیا, پوچھا گیا کہ یہ بتا تیرا فرزند زندگی کیسے گزارتا تھا؟ ماں نے کہا نماز بھی پڑھتا تھا, روزی بھی رکھتا تھا, بڑا پرہیزگار تھا. بڑی نیا سبق جانتے ہیں, فقط یہ سوال و جواب جب نبی کر رہے ہیں تو ہم تک میسج پہنچانے کے لیے, نصیحت کے لیے. جی جی. تو ماں کہنے لگی کہ ساری عبادتیں تو سارے کام تو اچھے تھے, لیکن جب مجھ سے بات کرتا تھا نا تو مجھ سے بات کرتے ہوئے لہجہ اس کا اچھا نہیں ہوتا تھا, بہت سخت لہجے میں گفتگو کرتا تھا, جھڑک کر بات کیا کرتا تھا مجھ سے, انتہائی توہین آمیز لہجہ اختیار کرتا تھا. تو نبی پاک نے کہا کہ ساری عبادتیں بیکار ہیں, اس کی خدا کی عبادت کر رہا ہے, نماز پڑھ رہا ہے, وہ اس سے کہ جو ماں باپ کے ساتھ احترام سے گفتگو نہیں کر رہا, ماں باپ کے ساتھ بے ادبی کر رہا ہے. جیسے اس سے پہلے گفتگو بات ہو چکی کہ ماں باپ کا نبی کے بعد کوئی مرتبہ اگر کسی کا ہے اس کائنات تو ماں باپ کا ہے. جو احکامات رسول کے لیے ہیں, آداب و احترام رسول کے لیے, وہی ماں باپ کے لیے ہیں. تو جو شخص اس حد تک بے ادبی کر رہا ہے ماں باپ کے ساتھ, اس کا درجہ جہنم میں بھی پست ترین درجہ ہے. اور یاد رکھیے رسول نبی بان کے کہا کہ میں اے بی بی میں تجھ سے کہہ رہا ہوں کہ تو اس کو معاف کر دے. وقت نکالا ہمارا اسلامک موضوع جو ہے مفتی صاحب جی, نافرمان اولاد جی, اللہ معاف کرے ہم سب کو, بڑے فرما بردار بنائے. یہ بتائیں کہ اگر ہمیں پتہ ہے, یہ بڑا دلچسپ سوال ہے, اگر ہم جانتے کہ ہمارے والدین غلط بات کر رہے ہیں جی, تو کیا پھر بھی اس بات کو ماننے کا حکم ہے؟ یہ مسئلہ تو قرآن نے بہت ہی وضاحت کے ساتھ بیان کیا ہے جی, کہ فلا تطعهما واتبع سبیل من اناب الی, کہ اگر والدین آپ کو غلط بات کی تلقین کرتے ہیں تو اس میں آپ ان کی اطاعت نہ کریں, لیکن صاحبهما فی الدنیا معروف, آپ کا لب و لہجہ اچھا ہونا چاہیے. البتہ غلط کا مطلب کیا ہے یہاں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بعض دفعہ وہ اس کو صحیح کہہ رہے ہوتے ہیں, آپ غلط کہہ رہے ہوتے ہیں. غلط کا مطلب جو بہت بالکل ہی واضح غلط ہو, یعنی ایک ایسی چیز ہے جس میں دو رائے ہو سکتی ہیں, آپ کی رائے کچھ اور ہو سکتی ہے. ہاں تو دو رائے ہو سکتی ہیں اس میں, یعنی آپ اگر دو چار آدمیوں کو بٹھا کے آپ ان سے پوچھیں گے کہ یہ صحیح ہے یہ غلط ہے, ممکن ہے دو کہیں یہ صحیح ہے دو کہیں یہ غلط ہے. ایسی صورت میں آپ کو والدین کی رائے کو ترجیح دینی چاہیے, مان لینا چاہیے. آپ اپنی رائے کو خدا نخواستہ کسی گناہ کی طرف آپ کو لے کر جا رہے ہیں, شرک یا بت پرستی کی طرف آپ کو لے کے جا رہے ہیں, یعنی ایسی چیز ہے جس کو دنیا میں کوئی بھی عقل مند آدمی صحیح نہیں کہہ سکتا. تو ایسی چیز کے بارے میں قرآن کی صاف آیتیں موجود ہیں, لا تطعهما, تم نے ان کی اطاعت نہیں کرنی ہے. وَاتَّبِعِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيْهِ, فالو اسی کو کرنا ہے جو سیدھے راستے پہ چل رہا ہے, لیکن اس میں آپ کا لب و لہجہ بہت نرم ہونا چاہیے. صحیح, کیونکہ دیکھیں اسلام میں شرک سے بڑا کوئی جرم نہیں ہے, اور شرک پر اگر کوئی آپ کو مجبور کرے تو یہ اس جرم کی نوعیت بہت سنگین ہو جاتی ہے. ایسی صورت میں بھی قرآن کہہ رہا ہے کہ والدین اگر شرک کر رہے ہیں اور آپ کو شرک پر مجبور کر رہے ہیں تو بھی آپ کا لہجہ نرم ہونا چاہیے. ابراہیم علیہ السلام کا آپ دیکھیں, جو انہوں نے اپنے والد کو جس طرح سے نصیحت کی ہے, یا ابتی لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا, میرے پیارے والد آپ ان بتوں کی عبادت کیوں کر رہے ہیں جو آپ کا نہ آپ کو نفع پہنچا سکتے ہیں نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں. تو پورا رکوع ہے سورہ مریم میں, میں جتنے بھی نوجوان ہیں ان سے خاص طور پہ کہتا ہوں کہ اولادوں سے کہ وہ رکوع پڑھیں, اس میں آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس طرح سے ابراہیم علیہ السلام جیسا خلیل اور پیغمبر اپنے بت پرست باپ سے کس قدر نرم لہجے میں بات کر رہے ہیں, اور باپ دھمکی جب دیتے ہیں کہ لارجمنک, میں تمہیں پتھروں سے مار کے ہلاک کر دوں گا, تو جواب میں کیا کہتے ہیں, سلام علیک, آپ پر سلامتی ہو, سأستغفر لک ربی, میں آپ اللہ کے لیے آپ سے استغفار کرتا رہوں. سب سے سنگین نوعیت کا جرم, اور دوسری طرف اللہ کے خلیل, اور وہ ہدایت کی طرف بلا رہے ہیں. تو اللہ کے خلیل جب اپنے مشرک باپ کو نرم لہجے سے سمجھائیں اور اللہ ان کو حکم دے رہے ہیں کہ نرمی سے بات کرو, تو ہم اور آپ کون ہوتے ہیں کہ جو اس سے چھوٹی خطاؤں پر, اس سے چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہم اپنے والدین کو جھڑکنے سے روکتے ہیں. وہ تو اللہ کے نبی تھے, ہماری شادی ہوتی ہے اور ارینج یار ہی نہیں ہوں کہ میاں بیوی کے درمیان کبھی نوک جھوک نہ ہو, اور جب وہ نوک جھوک ہوتی ہے, اور بڑی نیچرل سی چیز ہے, جب وہ نوک جھوک ہوتی ہے تو کبھی کبھار انسان ہے. اسی طرح کیونکہ ہم ہمارے ہی والدین کے ہیں, کبھی کبھار سرگرمی میں, جوانی کے جوش میں آپ اپنے والدین کے ساتھ تیکھے لہجے میں, تلخ لہجے میں بات کر لیتے ہیں, بعد میں پیر پکڑ لیتے ہیں, رو لیتے ہیں, لیکن وہ گستاخی ہم سب سے ہوتی ہے, ہوئی ہے اور شاید ہوتی رہے گی. اس کے بارے میں کیا واضح قرآن نے جہاں والدین دیکھیں, قرآن بڑی جامع کتاب ہے, آپ کے ہر سوال کا جواب قرآن مجید میں موجود ہے. ابھی انہوں نے پوچھا تھا کہ والدین کو کوئی یعنی مارتا ہے, ہاتھ اٹھاتا ہے, تو دیکھیں قرآن میں کیا, ولا تقل لہما افن, اف مت کرو. علماء نے لکھا ہے کہ اصل تو قرآن یہ بیان کرنا چاہ رہا ہے کہ تکلیف نہ دو,
تو یہ کہہ دیتا کہ ان کو تکلیف نہ دو. اف کا لفظ کیوں استعمال کیا؟ اس لیے استعمال کیا اف کا لفظ کہ اگر قرآن کہتا ہے لا توذوہما ان کو تکلیف نہ دو, تو ہر آدمی کا تکلیف کا جو کرائیٹیریا ہے نا, معیار ہے, وہ مختلف ہے. بہت سے جھاڑ پلاتے کہہ رہے ہیں ہم نے تو کچھ نہیں کیا, تو قرآن نے وہ لفظ استعمال کیا ہے جو پوری دنیا میں تکلیف کا سب سے کم درجے کا لفظ سمجھا جاتا ہے, اف کہنا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب یہ معمولی سا لفظ نہیں کہہ سکتے تو ہاتھ اٹھانا تھا. جیسے میاں بیوی میں جھگڑا ہوتا ہے تو والدین کے ساتھ بھی ہمیشہ رہنا ہوتا ہے, تو اس کا بھی قرآن نے جہاں سورہ بنی اسرائیل کے دوسرے رکوع میں اللہ نے والدین کے حقوق بیان کیے, تو اسی میں اللہ نے یہ بھی کہا ہے کہ ان تکونوا صالحین فانہ کان للاوابین غفورا, اگر تم نیک بننے کی کوشش کرو گے تو اللہ توبہ کرنے والوں کے لیے غفور ہے. یہ توبہ کا لفظ اس طرف اشارہ کر رہے ہیں, توبہ غلطی سے ہوتی ہے, یعنی توبہ ہوتی ہے کوئی جرم آپ سے ہو تو اس کے نتیجے میں توبہ ہوتی ہے. تو یہاں قرآن کہہ رہا ہے اس کا مطلب ہے تم سے غلطی ہوگی, کیونکہ ہمیشہ رہتے ہیں ان کے ساتھ اور کچھ نہ کچھ اوپر نوک جھونک ہوتی ہے بعض دفعہ. تو قرآن نے بتا دیا کہ مایوس مت ہونا, اگر کبھی اونچ نیچ ہو جائے تو توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. تو یہ بہت اچھا الحمدللہ ہمیں قرآن نے اس کا حل دیا ہے. بہت شکریہ جی. میں آپ سے علامہ زامن عباس صاحب پوچھنا چاہوں گی, بہت سارے بچے اپنے ماں باپ کو اولڈ ہاؤس میں چھوڑاتے ہیں, کیا وہ اتنے ہی بھاری ہو جاتے ہیں ماں باپ اپنی اولاد کے اوپر کہ وہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ اپنے گھر سے اٹھا کے اولڈ ہاؤس میں چھوڑائیں؟ جیسے ابتدا میں ایک بات کہی نا کہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, سوچنا چاہیے کہ جس طرح بچہ انتہائی گندی حالات میں ہوتا ہے, انتہائی کسی شدید مرض سے بعد میں پاگل پن کا شکار ہو جاتے ہیں, معذوری کا شکار ہو جاتے ہیں. بالکل ہمارے معاشرے میں ایک نہیں بیسی مثالیں ایسی موجود ہیں ہمارے سامنے کہ بچہ پیدائشی معذور ہے, یہ بات میں معذور ہو گیا لیکن وہ ماں یا وہ باپ اپنے سے الگ کرنے کو تیار نہیں, ساری زندگی برداشت کر رہے ہیں اس کو. معلوم ہے کہ اب یہ کسی کام کا نہیں رہا ہمارے جی, کہ جوانی کیا یہ مر جائے گا بستر پہ اسی طرح سے. بالکل ہاتھ پاؤں ٹیڑھے ہو چکے ہیں, بستر میں واش روم پہ خود لے جا رہے ہیں, جوان اولاد کی ہونے کی صورت میں بالکل ایسے واش روم میں خود لے جا رہے ہیں, نہلا خود رہے ہیں, اس کی گندگی خود صاف کر رہے ہیں. معلوم ہے سب کوئی فیض ملنے والا نہیں دنیا بھی, مگر وہ ایک ممتا کی جو محبت ہوتی ہے نا ماں اور باپ کی, شفقت کی, تو جب وہ ماں باپ ایسی معذور اولاد کو برداشت کر لیتے ہیں تو ایسی اولاد کچھ باتیں ناگوار گزر رہی ہیں, تو جب انہوں نے میرا اتنا سب کچھ برداشت کیا ہے تو یہ تو بدقسمت ترین اولاد ہوگی کہ جس کے سامنے ماں باپ موجود ہوں اور وجہ یہ کہ ان لمحات میں ماں باپ کی خدمت کرنے کے بجائے وہ اولڈ بھیج دیں. بالکل یہ کہاں سے تربیت ملی ہمیں؟ یہ وہیں سے تربیت ملی ہے کہ جس معاشرے کا اثر ہمارے دماغ پر موجود ہے کہ ویسے تو اخلاقیات کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہیں, مینرز کوٹ کوٹ کے بھرے ہوئے ہیں, یہ معاشرے میں ہم اسی معاشرے میں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جہاں ماں باپ ہو گئے اولڈ ہاؤسز کا رواج ہم نے وہیں سے تو اڈاپٹ کیا نا, وہیں سے اڈاپٹ کیا. ٹھیک ہے نا, تو بات اتنی سی ہے کہ یہ تو وہ تو بنتا ہے یہی بدقسمت اولاد رہا ہے, اس سے بڑا تو بدبخت اولاد کوئی ہو نہیں سکتی کہ جو اتنی بڑی نعمت اور رحمت کے ہوتے ہوئے, نعمت بھی ہے رحمت بھی ہے برکتیں بھی ہیں, ہم اور ان والدین کے نصیب سے اولاد کو محسوس کرنا چاہیے کہ اللہ نے اگر ہمیں کوئی مقام عطا کیا ہے, ہمیں کوئی دنیاوی مقام عطا کر دیا ہے, ہمیں اگر دولت کی فراوانی دے دی ہے, ہمیں شہرت عطا کر دی ہے, اس میں کہیں نہ کہیں میرے ماں باپ کی دعاؤں کا عمل دخل ہے. پتہ نہیں کس شب میں کب انہوں نے میرے لیے دعا کی تھی جو جس کی تعبیر مجھے اپنی زندگی مل رہی ہے. بے شک ایسے ہی, بالکل ایسے ہی ہے. یہاں پہ جو ہمارا سیگمنٹ ہے یہ اختتام تک پہنچا ہے. میں آپ دونوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ آپ لوگوں نے اپنے قیمتی ٹائم میں سے ٹائم نکالا اور یہاں پہ آ کر ہمارے سوالوں کے جو آسانی سے آپ لوگ جوابات دیتے ہیں وہ سننے والوں کے لیے بھی بہت اچھے طریقے سے سمجھ میں آ جاتے ہیں اور ہمارے لیے بھی بہت اچھے طریقے سے سمجھ میں آ جاتے ہیں. بڑھیں گے اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف, لیکن اس سے پہلے ہم یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں اور بجانے سے پہلے بتاتے چلوں کہ ہمارے ساتھ اسپانسر کیا ہے جی اس ٹرانسمیشن کو کوکا کولا اور سر رمضان.